گوادر کی حلوا کی سب سے خاص بات یہ ہے یہ خراب نہیں ہوتا ہے الحمدللہ ہر وقت آپ کو گرم ملتا ہے ہزار کلو جاتا ہے کبھی 2000 3000 4000 اسی طرح
گوادر کی حلوہ کی سب سے خاص بات یہ ہے یہ خراب نہیں ہوتا ہے الحمدللہ ہر وقت آپ کو گرم ملتا ہے ہزار کلو جاتا ہے کبھی 2000 3000 4000 اسی طرح چلتا ہے آرڈر کے حساب سے لوگ شادیوں میں استعمال کرتا ہے اور جو لوگ باہر لے جاتا ہے وہ دوسرا جگہوں میں وہ بیچتا ہے یہاں ہمارے پاس لیتا ہے پھر وہ دوسرا ایران میں بیچتا ہے اور دوسرا ہمارا بلوچستان میں جتنا علاقہ ہے وہاں بیچتا ہے ہر وقت ہمارا جو کام والا ہے وہ صبح سے لے کر شام تک کام کرتا ہے ہاں تازہ ہر وقت ہمارا کوشش یہ ہے کہ تازہ چیز لوگوں کو مل جائیں ہاں جو ایک دفعہ کھائیں ہر وقت آ جائیں